نون لیگ سندھ کے سیاسی میدان میں اترنے کی کر رہی ہے تیاری اور اسی سلسلے میں ٹھٹھا میں جلسہ منعقد کیا جائے گا۔ بات کریں گے اپنے نمائندے وقاص باقر سے۔ وقاص، کب ہوگا، کون خطاب کرے گا؟ جی بالکل، وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے سندھ میں سندھ حکومت کی جانب سے اپنے اوپر ہونے والی تنقید کے جواب میں سندھ میں سیاسی مورچہ لگانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس ضمن میں پہلا سیاسی عوامی جلسہ عام ٹھٹھا میں 9 مارچ کو ہوگا، جس سے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف خود خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف 9 مارچ کو کراچی میں اپنی سیاسی مہم جوئی کا بھی اعلان کریں گے، کراچی میں بھی مہم جوئی کا اعلان کریں گے، ٹھٹھا بھی جائیں گے۔ سندھ آ رہی ہے نون لیگ، یہاں پر سیاسی میدان میں اترنے کی کر رہی ہے تیاری۔ وقاص، آپ کا بہت شکریہ۔